اس ویڈیو میں ہم سب سے پہلے ہر تصویر میں بنی ہوئی چیز کے نام کی شروع کی آواز کو پہچاننے کی کوشش کریں گے۔ اس کے بعد ہم یہ اندازہ لگائیں گے کہ وہ آواز کس لیٹر سے نکلتی ہے اور پھر ہم تصویر کو اس لیٹر کے ساتھ ملا دیں گے۔ شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے اس تصویر میں یہ کیا نظر آ رہا ہے ہمیں؟ یہ ہے ایک جیکٹ۔ جیکٹ کے شروع میں کون سی آواز ہے؟ ج کی آواز۔ ج کی آواز کس لیٹر سے نکلتی ہے؟ لیٹر جے سے۔ تو اب ہم لیٹر جے کو تلاش کریں گے۔ یہ کیا ہے؟ لیٹر ایل، کیپٹل اسمال۔ اور یہ کیا ہے؟ لیٹر جے، کیپٹل اسمال۔ تو اب ہم جیکٹ کی تصویر کو لیٹر جے سے ملائیں گے۔ جے، ج، جیکٹ۔ اور اب یہ کیا ہے؟ یہ ہے کنگ، یعنی بادشاہ۔ کنگ کے شروع میں کون سی آواز ہے؟ کھ کی آواز۔ یہ آواز کس لیٹر سے نکلتی ہے؟ لیٹر کے سے۔ تو اب ہم نے لیٹر کے کو ڈھونڈنا ہے۔ یہ کیا ہے؟ لیٹر ایل۔ اور یہ ہے لیٹر جے۔ یہ ہے لیٹر کے۔ اب ہم کنگ کی تصویر کو لیٹر کے ساتھ ملائیں گے۔ کے، کھ، کنگ، یعنی بادشاہ۔ اور یہ کیا ہے؟ یہ ہے ایک لیڈر، یعنی سیڑھی۔ لیڈر کے شروع میں کون سی آواز ہے؟ ل کی آواز۔ ل کی آواز کس لیٹر سے نکلتی ہے؟ لیٹر ایل سے۔ اور یہ کیا ہے؟ لیٹر ایل۔ اب ہم لیڈر کی تصویر کو لیٹر ایل سے ملائیں گے۔ ایل، ل، لیڈر، یعنی سیڑھی۔ مزید کوشش کرتے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ ہے جوس، یعنی شربت۔ جوس کے شروع میں کون سی آواز ہے؟ ج کی آواز۔ ج کی آواز کس لیٹر سے نکلتی ہے؟ لیٹر جے سے۔ تو اب ہم نے لیٹر جے کو تلاش کرنا ہے۔ یہ کیا ہے؟ لیٹر ایل، کیپٹل اسمال۔ اور یہ کیا ہے؟ لیٹر جے، کیپٹل اسمال۔ اب ہم جوس کی تصویر کو لیٹر جے سے ملائیں گے۔ جے، ج، جوس، یعنی شربت۔ اور اس تصویر میں کیا بنا ہے؟ یہ ہے کیٹل، یعنی چینک۔ کیٹل کے شروع میں کون سی آواز ہے؟ کھ کی آواز۔ کھ کی آواز کس لیٹر سے نکلتی ہے؟ لیٹر کے سے۔ تو اب ہم لیٹر کے کو تلاش کریں گے۔ یہ کیا ہے؟ لیٹر ایل۔ اور یہ ہے لیٹر جے۔ اور یہ کیا ہے؟ لیٹر کے۔ اب ہم کیٹل کی تصویر کو لیٹر کے سے ملائیں گے۔ کے، کھ، کیٹل، یعنی چینک۔ اس تصویر میں کیا ہے؟ یہ ہے لیمپ، یعنی چراغ۔ لیمپ کے شروع میں کون سی آواز ہے؟ ل کی آواز۔ اور ل کی آواز کس لیٹر سے نکلتی ہے؟ لیٹر ایل سے۔ اور یہ کیا ہے؟ یہ ہے لیٹر ایل۔ اب ہم لیمپ کی تصویر کو لیٹر ایل سے ملائیں گے۔ ایل، ل، لیمپ، یعنی چراغ۔ تو یہ تھی لیٹرز جے، کے اور ایل کی ساؤنڈز اور ان سے بننے والی چیزوں کی پہچان کی مشق۔ اب آپ اس ویڈیو کو بار بار ری پلے کر کے اپنی مشق جاری رکھیے گا۔ اس طرح آپ بہت جلد ان لیٹرز کی ساؤنڈز کے ساتھ ساتھ ان سے بننے والی چیزوں کی پہچان بھی سیکھ لیں گے۔